بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. نظم کا عنوان ہے حضور رسالت مآب میں. گراں جو مجھ پہ یہ ہنگامہ زمانہ ہوا گراں جو مجھ پہ یہ ہنگامہ زمانہ ہوا جہاں سے باندھ کے رختے سفر روانہ ہوا. خیود شام و سحر میں بسر تو کی لیکن خیود شام و سحر میں بسر تو کی لیکن نظام کہنِ عالم سے آشنا نہ ہوا. فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو حضور آئیے رحمت میں لے گئے مجھ کو. کہا حضور نے اے عندلیب باغ حجاز کہا حضور نے اے عندلیب باغ حجاز کلی کلی ہے تیری گرمی نوا سے گداز. نکل کے باغ جہاں سے برنگ و بو آیا نکل کے باغ جہاں سے برنگ و بو آیا ہمارے واسطے کیا تحفہ لے کے تو آیا. حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی اور تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی. حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی اور تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی. ہزاروں لال و گل ہیں ریاض ہستی میں ہزاروں لال و گل ہیں ریاض ہستی میں وفا کی جس میں ہو بو وہ کلی نہیں ملتی. مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی. جھلکتی ہے تیری امت کی آبرو اس میں جھلکتی ہے
تیری امت کی آبرو اس میں اور طرابلس کے شہیدوں کا ہے لہو اس میں. حضور بزم رسالت میں لے گئے حضرات. جیسے کہ آپ واقف ہیں اور ابھی عصر کی جماعت کے بعد اعلان کیا جا چکا ہے, آج محفل اقبال شناسی کی 815 نشست 19 اگست 2015 مطابق 3 ذی قعدہ 1436 ہجری بروز چہارشنبہ کانفرنس ہال جامع مسجد آلیہ گن فاؤنڈری میں منعقد ہو رہی ہے, اور اس کا عنوان ہے قرآنی شعور اقبال کی شاعری بھی. ابتدان یہ عنوان ڈاکٹر یوسف اعظمی کا دیا ہوا ہے جن کے نام سے یہ ہینڈ بلس یہ جو اعلامیہ ہے اس میں تذکرہ ہے, لیکن ہوا یہ کہ یوسف اعظمی صاحب کی طبیعت خراب ہونے سے تو نہیں آ سکے, اور ہمارے آپ کے جانے پہچانے محمد ضیاء الدین نیر صاحب جنہوں نے شاید اب تک یہاں 100 سے زائد محافل کو گرمایا ہے, انہوں نے اسی عنوان پر مخاطب کرنے سے اتفاق فرمایا. چنانچہ آج گو کے اعلامیہ میں یوسف اعظمی صاحب کا نام ہے, لیکن اخبارات میں ہم نے دے دیا تھا کہ یہ محمد ضیاء الدین نیر صاحب مخاطب فرمائیں گے, چنانچہ وہ مخاطب کریں گے. اور ایک دوسرا آئٹم جو ہے, شاید وہ ابھی آئے نہیں, وہ صاحب جو انگلینڈ سے تشریف لائے ہیں اور کتاب انگریزی ترجمہ ہے شکوہ جواب شکوہ کا. میں نے اس سے پہلے کی محفل میں بھی بتایا تھا کہ علامہ اقبال کا کلام جو پہلی دفعہ شائع ہوا, شاید ضیاء الدین نیر صاحب جو نائب صدر بھی ہیں اقبال اکیڈمی کے, وہ اچھی طرح سمجھا سکیں گے, حیدرآباد سے شائع ہوا تھا اور پرنٹ ہوا تھا, اور ہم چھٹی ساتویں جماعت میں تھے اس وقت. شکوہ جواب شکوہ کتابوں کی شکل, چھوٹی چھوٹی بکلیٹس کی شکل میں پھیل گیا تھا, اور یہاں بہت ہی اس کی پذیرائی ہوئی تھی. اب وہ شکوہ جواب شکوہ کا انگلش ترجمہ جو وہاں کیا گیا ہے اس کا جو ہے وہ افتتاح کرنے والے ہیں, ریلیز کرنے والے ہیں. تو میری گزارش ہے ہمارے آج کے مخرج صاحب سے کہ وہ شینشین پر تشریف لائیں اور ہمیں مخاطب فرمائیں. جیسے کہ میں نے آپ سے پہلے ہی کہا ہے, یہ محفل اقبال شناسی کی 815 نشست ہے. اندازہ لگانے کے لیے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ 45 نشستیں ایک سال میں ہوتی ہیں, 450 نشستیں 10 سال میں ہوتی ہیں, یہ 815 نشست ہے. یعنی گویا اگر 20 سال تکمیل ہونا ہے تو یہ ہماری کچھ نشستوں کے بعد یہ محفل, سب سے پہلے یہ محفل کا آغاز ہوا, اس کے بعد ہوا تاریخ اسلام کا, اور پھر اس کے بعد ہوا شریعت انفارمیشن کا. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ شریعت انفارمیشن کے بھی 590 نشستیں ہوئی ہیں, اسی طرح تاریخ اسلام کے اور زیادہ ہوئی. تو میں آج کے ہمارے مخرج صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ شینشین پر تشریف لائیں اور حسب معمول اپنے خطاب سے ہمیں سرفراز فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. محترم غلام یزدانی صاحب, سینئر ایڈوکیٹ پروفیسر محسن عثمانی صاحب, جناب افتخار حسین صاحب, جناب نعیم الدین حسینی صاحب, بزرگوں اور دوستو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی غیر متوقع اچانک 2-3 دن پہلے تبدیلی آئی پروگرام میں, ورنہ ڈاکٹر یوسف اعظمی صاحب آپ کو اس عنوان پر مخاطب کرنے والے تھے جیسا کہ اعلان کیا گیا تھا. اسی اثنا میں ہمارے لندن میں مقیم کوئی گزشتہ 50 سال سے ڈاکٹر ہیں, سائیکیٹرسٹ ہیں, جعفر حسین قریشی صاحب, ان کے والد ایس سی ایس آفیسر تھے اس زمانے کے,
تو ایک علمی خانوادے کے فرزند ہیں، اور جب ہی وہ حیدرآباد آتے ہیں ہمارے ساتھ ان کا معاملہ بہت ہی دوستی کا ہے، اور دو تین دفعہ انہوں نے مجھے لندن بھی بلایا۔ لندن میں اس زمانے میں جو سیٹانک ورسس کیا تحریک چلی تھی اس زمانے میں انہوں نے بلایا، تو جب بھی آتے ہیں علمی خانوادے سے تعلق ہے، ملی مسائل سے دلچسپی ہے، مسلم ایڈ کے چیئرمین ہیں، الخیر سوسائٹی کے چیئرمین ہیں، اور وہاں اقبال اکیڈمی لندن کے سیکرٹری ہیں، اور یورپ اقبال یورپ میں ایک جو کتاب درانی صاحب کی چھپی تھی وہ درانی صاحب وہاں کی اقبال اکیڈمی کے صدر ہیں۔ ضیاء الدین شکیب صاحب بھی ان سے بخوبی واقف ہیں، لندن کے ہی ہیں۔ تو میں نے مناسب سمجھا، محترم یزدانی صاحب کو ٹیلی فون کیا، اجازت لی کہ آج ان کو یہاں پر مدعو کیا جائے، اور اس تقریب میں لندن میں ایک شکوہ جواب شکوہ کا انگریزی ترجمہ شائع ہوا۔ میری اطلاع کے مطابق اب تک کوئی 46 ترجمے شائع ہو چکے ہیں شکوہ جواب شکوہ کے، اس میں سے یہ ایک اضافہ ہے۔ بہرحال آپ جانتے ہیں کہ شہر حیدرآباد میں خود مستر مجاز صاحب نے ترجمہ کیا کلام اقبال کا فارسی سے اردو میں، اور ان کے علاوہ ایثار صاحب نے کیا، وہ تو پورا کلام اقبال کا۔ بہرحال اقبالیات پہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں کسی اور شاعر پر اتنا کام نہیں ہوا جتنا کہ علامہ اقبال پر ہو۔ تو اس موزونیت سے ہم نے ان کو دعوت دی، عموماً وقت پہ پہنچنے کے عادی ہیں، لیکن شہر زمانے کے بعد آئے ہیں تو یہاں کی ٹریفک میں ہو سکتا ہے کہ کچھ تاخیر ہو رہی ہے، وہ آئیں گے اور اس کتاب کے بارے میں کچھ ہم کو معلومات ہوں گی۔ اور مین وائل، واہ، میں ذکر کر ہی رہا تھا کہ وہ داخل ہوئے، ڈاکٹر جعفر حسین قریشی صاحب، یا ہمارے ڈاکٹر قریشی صاحب ادھر تشریف لائیے، آپ کو پروفیسر محسن عثمانی صاحب، غلام مزدانی صاحب سینئر ایڈوکیٹ، اس مجالس کے روح رواں، عزیزان گرامی، جب اقبال کا ذکر نکلا ہے تو اقبال اور اقبالیات کے تعلق سے حیدرآباد کا بڑا کانٹریبیوشن ہے، اہل حیدرآباد کا اور شہر حیدرآباد کا بھی۔ آپ جانتے ہی ہیں کہ علامہ اقبال پر یہاں بڑی اہم کتابیں تصنیف کی گئیں، ایک خلیفہ عبدالحکیم کی فکر اقبال، دوسری روح اقبال ڈاکٹر یوسف حسین خان کی، اور پھر جو ہے عزیز احمد صاحب کی کتاب۔ یہ تین اہم کتابیں بنیادی ریفرنس کے ہیں۔ میرے ناقص مطالعے کے لحاظ سے پروفیسر محسن عثمانی صاحب اس کی تصدیق کریں گے کہ ان تین بنیادی کتابوں کو اگر پڑھ لیا جائے تو اقبال فہمی میں بڑی سہولت ہو جاتی ہے، اور یہ تینوں کتابیں شہر حیدرآباد سے شائع ہوئیں۔ جامعہ عثمانیہ کا کانٹریبیوشن رہا، وہ ایک الگ داستان ہے کہ اقبال خواہش مند تھے حیدرآباد آنے کے، یہاں کے عدالت العالیہ کے چیف جسٹس کا عہدہ ان کو پیش کیا جا رہا تھا، یا عثمانی یونیورسٹی کی وائس چانسلری، لیکن بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ باہر نہیں آئیں، کہ اس سلسلے میں کشن پرشاد جو بہادر یار جنگ کے بڑے قریبی مراسم تھے ان کے ساتھ، وہ اور جعفری صاحب، ان لوگوں نے بظاہر کوشش کی، پتہ نہیں کہ شاید انگریز نہیں چاہتے تھے کہ یہاں عماد الملک کے بعد، اور جو ہے اس زمانے میں نارتھ انڈیا کے بہت سارے عبقری شخصیتیں حیدرآباد آ کر رہ گئی تھیں، تو انگریز چاہتے نہیں تھے کہ علامہ اقبال بھی حیدرآباد آئیں۔ تو اس سازش کی وجہ سے جب وہ بستر علالت پر تھے تو یہاں سے ایک چیک 1000 روپیے کا اس وقت گیا، تو انہوں نے، علامہ اقبال نے، خدائی کی زکات کا ذکر کرتے ہوئے اس رقم کو واپس کر دیا اور لینے سے انکار کر دیا۔
تو بہرحال ایک لمبی داستان ہے، لیکن اسی جگہ سے قریب علامہ اقبال کا یوم اقبال ان کی زندگی میں 1938 جنوری میں یہ جو ٹاؤن پلاننگ ہال کہلایا جاتا تھا، جوبلی ہال جو موجودہ ہے، وہاں پر جو ہے علامہ اقبال نے خطبے دیے اور یوم اقبال منایا گیا، اور علامہ اقبال نے اپنے 1930 کے سفر میں عثمانی یونیورسٹی میں 3 لیکچرز دیے تھے، اور جب 1910 میں پہلی دفعہ حیدرآباد آئے تھے تو وہ گورستان شاہی انہوں نے لکھی تھی، جو آج ہم گنبدیں کہتے ہیں، جہاں پر وہ رات کی 14 تاریخ چاند کی مون لائٹ چاندنی کا رات، ویسے میں منظر نے شاعر کو اتنا متاثر کیا کہ گورستان شاہی انہوں نے نظم لکھی جو اپنی اثر انگیزی کے لحاظ سے، اور اقبال کی فکر کہیں کسی نظم میں وہ یاسیت نہیں ملتی جو اس نظم کے پڑھنے سے ہم کو جھلکتی ہے. تو بہرحال یہ ایک پس منظر تھا اقبال کا، اقبال کے تعلق سے، اور علامہ اقبال کو عوام میں متعارف کرانے کے لیے بہادر یار جنگ کی بڑی کانٹریبیوشن رہا. انہی کی زندگی میں بزم اقبال قائم ہوئی، حسن یار جنگ اس کے صدر نامزد ہوئے، اور بعد میں پولیس ایکشن کے بعد جبکہ اقبال کا نام لینا بہت مشکل تھا کیونکہ ان کو پاکستان کے شاعر کہا جانے لگا، اور آخر کار جو ہے ان کو ان کا نام لینا یہاں پر مشکل تھا. ایسے زمانے میں بہادر یار جنگ کے صحیح جانشین سید خلیل اللہ حسینی مرحوم نے اقبال اکیڈمی قائم کی، اور اس میں کیسی کیسی شخصیتیں، ڈاکٹر یوسف حسین خاں تھی، عالم خود میری صاحب تھے، ڈاکٹر غلام دستگیر رشید تھے. اقبال اکیڈمی قائم ہوئی 1959 میں. 1959 سے 1992 تک خلیل اللہ حسینی صاحب کی زندگی میں اقبال اکیڈمی نے بڑا کام انجام دیا، اور الحمدللہ وہ سلسلہ آج بھی جاری و ساری ہے. ظہیر الدین صاحب کا بڑا کانٹریبیوشن ہے، اور ہم بھی اس میں خدمت میں لگے ہوئے ہیں، اور اس کے گورننگ باڈی میں افتخار صاحب اور یزدانی صاحب وغیرہ شامل ہیں. ساتھ ساتھ آپ نے ایک اہم عنوان سے محفل اقبال شناسی عوام میں یہ سلسلہ جاری رکھنے کے لیے سلسلہ شروع کیا، اور 815ویں نشست یہ ہے کہ صرف رمضان کے سوا ہر سال ہر ہفتے بدھ کو یہ جو ہے محفل منعقد ہوتی ہے، جہاں اقبالیات کو متعارف کرایا جاتا ہے. اس میں غلام یزدانی صاحب کی مستقل مزاجی اور جدوجہد کو بڑا دخل ہے، اور ساتھ ساتھ آپ بھی 2 کتابوں کے مصنف ہو گئے ہیں حال میں، ایک اردو میں کچھ یادیں کچھ باتیں، اور اس کا پھر انگریزی میں ترجمہ بھی ہوا، اور اس سے پہلے بھی ایک کتاب. جی تو مصنف آپ بھی ہیں، تو میں مذاق سے کہتا ہوں مصنف پروفیسر محسن عثمانی صاحب بھی ہیں، لیکن آپ بولیں گے کہ بھئی آپ اتنے بڑی بڑی شخصیوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، آپ کو یہ لوگ خریب کرتے ہیں، آپ نے کوئی کتاب لکھی؟ تو میں یہ کہوں گا کہ میرے پاس صرف میرا وزٹنگ کارڈ ہے. اس لیے میں نے لکھنے کی جرات نہیں کی کہ آخر اتنے لکھنے والے ہوں تو کوئی پڑھنے والا بھی تو ہو، کوئی کتاب خواہ بھی ہو. تو بہرحال ایسے لوگ ہمارے درمیان میں یہاں موجود ہیں، آپ لوگ انکریج کرتے ہیں، اور یہاں پر الحمدللہ مستر مجاز صاحب، عقیل ہاشمی صاحب، یوسف اعظمی صاحب اور دیگر اصحاب محافل اقبال شناسی میں شرکت کر کے فکر اقبال کو، شاعر اقبال کو عوام میں متعارف کرانے کی کوشش کرتے ہیں. میں زیادہ تفصیل میں گئے بغیر آج کے پروگرام میں یہ چاہتا تھا کہ ڈاکٹر جعفر حسین قریشی اور نعیم جاوید کو بھی میں بلایا تھا کہ آج بھی وہ شہر میں ہیں، تو وہ لوگ جو ہے کچھ 15-15 منٹ مخاطب کر لیں گے، ہم کو تو ہمیشہ سنتے ہی ہیں، تو میں یہ چاہتا تھا، لیکن کسی وجہ سے نعیم جاوید بھی نہیں پہنچے ہیں. تو آج کے عنوان کے تعلق سے میں یہ کہوں گا کہ اقبال پہ یہ جو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اقبال نے مشرق و مغرب کو گھول کر پی گئے تھے، سارے فلسفہ حیات کو جو مغرب کے تھے اور مشرق کے تھے وہ ان کا انہوں نے بڑی گہرائی سے مطالعہ کیا. یقیناً اقبال نے
مشرق و مغرب کا مطالعہ کیا اور یہ بھی کہا کہ ضمیر مشرق ہے راہبانہ، ضمیر مغرب ہے تاجرانہ، وہاں دیگرگوں ہے لہجہ لہجہ، یہاں بدلتا نہیں زمانہ۔ تو اقبال دیکھتے تھے کہ یہ سب فلسفہ حیات ہیں، لیکن اصل انسان میں اگر تبدیلی لانا ہے اس کے اندرون میں، بیرون تو بڑی ترقی کر رہا ہے، آواز سے تیز طیارے ہم نے بنا لیے، لاسلکی کی دنیا میں انقلاب پیدا کیا، آج ٹیلی فون وغیرہ کی وجہ سے کتنی سہولتیں نہیں اور کیا کیا نہیں ہو رہا، انقلابات خاص طور سے گزشتہ ہم 50 سال میں دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں محیر العقول انقلابات آئے، لیکن اس کے باوجود انسان کا اندرون جو ہے وہ بگڑی کشمکش کا شکار ہے، بے چین ہے، مضطرب ہے، اس کو سکون میسر نہیں ہے، دنیا کی ایجادات ہو رہے ہیں۔ تو اس کا ادراک علامہ اقبال نے لگایا اور انہوں نے کہا کہ ساری کتابیں، سارے فلسفے ہیچ ہیں قرآن مجید کے مقابلے کے اندر، اور ان کا سرچشمہ فکر جو ہے قرآن اور سیرت پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی۔ آپ جانتے ہی ہیں کہ اقبال کو قرآن سے کیسا گہرا عشق تھا کہ بہادر یاجنگ چاہتے تھے دیکھنا کہ اقبال شعر کس طرح سے کہتے ہیں، تو چنانچہ لاہور گئے، ان کے خوابگاہ کے کمرے کے بازو کمرے میں ان کا قیام رکھا گیا اور پروفیسر غلام دستگی رشید نے یہ روایت بیان کی انوار العلوم کالج میں، اور میں وہاں تھا، غلام مزدانی صاحب بھی وہاں پر موجود تھے، اور اس وقت جو مجھے اور بھی چہرے یاد نہیں ہیں، لیکن انہوں نے یہ واقعہ بیان کیا تھا کہ رات کے سے آخری حصے میں 3-4 بجے اقبال بیدار کیے گئے، بہادر یارجنگ کو بیدار کیا گیا کہ اب آپ دیکھیے کہ آپ کے خوابگاہ سے متصل جو کمرہ ہے اس میں اب اقبال کیا کہتے ہیں، پہلے قرآن مجید کی انہوں نے تلاوت کی بآواز بلند، بڑے ایک سوز کے ساتھ وہ قرآن کی تلاوت کرتے تھے بآواز بلند، اور اس کرنے کے بعد آنکھوں سے آنسو رواں ہیں اور جو ہے اشعار جو ہے نکل رہے ہیں، تو ان اشعار کو پھر وہ فجر کے بعد اس کو نوٹ کر لیتے تھے، ان کو یاد رہتے تھے اور وہ نوٹ کر لیتے تھے۔ تو قرآن مجید سے انہوں نے، یہ کوئی شاعر تک بندی کرنے والا جی وہ شاعر نہیں تھا، بلکہ وہاں آمد تھی اللہ کی طرف سے، ان کو اللہ نے یہ فطرت میں ان کی بدیت کر رکھی تھی کہ وہ آمد تھی، ایسا نہیں تھا جیسا کہ میں قرآن مجید میں آیا کہ یہ شاعروں کی پیروی نہ کرو، یہ تمہیں بھٹکانے والے ہیں جی۔ تو ایک لطیفہ مجھے یاد آیا، اس سے پہلے بھی غالباً سنایا تھا میں، کہ پرانا زمانہ تھا، جیسا آج کل تو جو ہے نمائش میدان میں مشاعرہ ہوتا ہے تو ہم اخبارات میں اعلانات کرتے ہیں کہ بھئی وہاں مشاعرہ ہوگا، آپ لوگ تشریف لائیں، شنکر جی مشاعرہ ہوگا، دار ادبیات اردو کا ہوگا، جو بھی ہوگا۔ تو اس زمانے میں اعلان جو کیا جاتا تھا شہر میں، وہ ڈھول بجا کر باجا تاشا کے ذریعے اعلان ہوتا تھا کہ بھئی شام میں لوگ جمع ہو جائیں، سلطان کے پاس مشاعرہ ہوگا۔ تو لوگ شام ہوئی، شاعر لوگ گسر ملک کے پاس، بادشاہ کے محل کے پاس جانے لگے، تو کچھ منچلے نوجوان بھی ان کے ساتھ ساتھ ہو چلے، چلو اس طرح سے پیلس کے اندر ہم کو جانے کا موقع ملے گا، ہم دیکھیں گے کہ محفل کیسی ہوتی ہے۔ چنانچہ شورا اکرام پہلی صف میں بیٹھ گئے، ایک کے بعد ایک انہوں نے کلام سنایا، کلام سنانے کے بعد دوسری لائن کی باری آئی، تو دوسری لوگ انہوں نے کہا بادشاہ سے، ہم شاعر نہیں ہیں، ہم شعر کہنا نہیں جانتے۔ تو بادشاہ کو غصہ آیا، پھر اگر تم شاعر نہیں ہے تو تم داخل کیوں ہوئے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم متشاعر ہیں، شاعر نہیں ہیں، ہم متشاعر ہیں۔ تو لوگ ہنس پڑے، اور ان لوگوں کو، ہم لوگ جو ہے شاعر بھٹکانے والے ہوتے ہیں، نحنو ہم الغاؤون، ہم بھٹکے ہوئے لوگ ہیں جو شاعروں کے پیچھے پیروی کرتے ہوئے ہم اندر آ گئے۔ تو ایسے شاعر اقبال نہیں تھے، جو بھٹکانے والے ہوتے ہیں، جو بھٹکنے والے ہوتے ہیں جی، شعر برائے شعر کہتے ہیں۔ ہمارے نعیم جاوید آ گئے ہیں،
بعض وقت جدے میں ایسی محفلیں بھی شرکت کی ہے میں نے کہ 25 لوگ ہوتے تھے، 24 لوگ شعر کہتے تھے اور میں اکیلا سامعین ہوتا تھا. آپ اندازہ لگائیے کتنا برداشت کرنا پڑتا تھا. تو وہ اس سے تو ہم کو موقع ملتا ہے کہ لکھنے والے اتنے ہیں لیکن سننے والا بھی کوئی نہ کوئی ہو. اسی لیے ہم نے کتاب نہیں لکھی، ہم کتاب خواہ رہنے کو پسند کیا. ہم نے کتاب مصنفین مؤلفین تو یہ حضرات ہیں. تو عزیزان گرامی، علامہ اقبال کی فکر میں قرآن مجید، ان کا سرچشمہ فکر بنیادی طور پہ قرآن مجید ہے. نیست ممکن جز بقرآن زیستن، گر تمی خواہی مسلمان زیستن. اگر آپ مسلمان رہنا چاہتے ہیں تو بغیر قرآن کے ممکن نہیں. تو قرآن مجید تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے راضی نہ صاحب کشاف. تو قرآن جب ہم پڑھتے ہیں تو ایسا پڑھنا، ہم لوگ جیسا پڑھتے ہیں ہم تو یعلمون تعلمون، اور بعض جگہ الحمدللہ حافظ ذرا بہتر ملنے لگے ہیں، اب رک رک کر پڑھ رہے ہیں، ورنہ عموماً ہوتا یہ ہے کہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا، نہ پڑھنے والے کو نہ سامعین کو. تو اقبال کے والد نے ان سے کہا کہ تم قرآن ایسا پڑھو کہ قرآن تم پر خود نازل ہو رہا، قرآن تم پر نازل ہو رہا ہے. تو گویا مخاطب آپ ہیں اللہ کے، یہ کیفیت ہو. تو اقبال نے ایسی ہی فکر کی. چنانچہ ڈاکٹر اسرار احمد کو آپ نے بہت سنا ہے، ٹی وی پہ سنا ہے، جلسوں میں سنا ہے، انتقال ہو گیا ان کا. انہوں نے لکھا اپنی کتاب میساخ میں، ایک پرچہ نکلتا تھا میساخ، اس میں انہوں نے لکھا کہ ان کے استاد امین احسن اصلاحی بیمار ہو گئے، 80-85 سال کی عمر ہوئی. تو ان کے ذہن میں آئی کہ بعد میں بہت پہلے اقبال کو پڑھا تھا، اب بستر علالت پر ہوں تو کچھ دوبارہ ورق گردانی کر لوں. تو چنانچہ انہوں نے دوبارہ کلام اقبال کو پڑھنا شروع کیا. تو پورا پڑھنے کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم کو بڑا مان تھا، ہم کو اس بات پر یقین تھا کہ ہم قرآن کے ایسے مطالب کو پہنچ گئے ہیں جہاں تک رسائی عام لوگوں کی نہیں ہوئی. تو ان کو بڑا مان تھا، یعنی ایک یقین کے جیسا تھا، ہم سے بڑھ کر قرآن کو اور کوئی نہیں سمجھا. اور واقعی وہ قرآن، معارف القرآن پڑھنے کی چیز ہے، جس میں نظم قرآنی کا ذکر کیا گیا ہے جو علامہ حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ جس کے سب سے پہلے غور و فکر کرتے تھے، اس کے بعد ان کے شاگرد جو ہے امین احسن اصلاحی، پھر ڈاکٹر اسرار احمد، ان لوگوں نے کام کیا اس پہ. خیر، تو وہ لوگ کہتے تھے کہ ہم کو مان تھا کہ ہم سے بڑھ کر کوئی نہیں پہنچا، لیکن علامہ اقبال کے کلام کو پڑھنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے کہ اقبال ہم سے پہلے کہیں جو ہے قرآن کے مفاہیم کو سمجھ گئے. تو برادران عزیز، آج شکوہ جواب شکوہ کا جو ہے رسم اجرا ڈاکٹر جعفر حسین قریشی آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہے. میں شکوہ کے بارے میں تھوڑا سا پس منظر آپ کے سامنے بیان کروں کہ مسلمان عام طور پہ تقدیر کے فلسفے کو کیا سمجھتے، شراب الست، یعنی وہی ہوتا ہے جو اللہ میاں چاہتے ہیں، ہم کو کیا کرنا ہے، ہم کو بیٹھے رہنا چاہیے. تو یہ مریضانہ تصور جس کو صوفیہ نے سکر کا لفظ استعمال کیا اور سہو کا لفظ استعمال کیا ان لوگوں نے، جو ایک بیداری کی کیفیت ہوتی ہے، اور سکر کی کیا کیفیت، ایک یمن کا آدمی ہے تو گات کھا لیتے ہوئے نشے کی حالت میں ہے، یمن میں گات کھاتے ہیں، پان کے جیسا ہوتا ہے، ایک گناہ بے خودی تاری رہتی ہے. تو اسی طرح ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہم کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. یہ تصور، مریضانہ تصور ہمارے اندر، آپ غور کر کے دیکھیے، ہم میں بھی آج موجود ہے. حالی جیسے شاعر نے کہا، چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی، مگر اقبال نے دعوت دی
کہ یہ جو مریضانہ تصور ہے قرآن مجید کے بارے میں جو ہوا ہے کہ اللہ ہی اللہ جو چاہتا ہے اس کی مرضی چلتا ہے، یقین اللہ جو چاہتا ہوتا ہے، لیکن آنے والی مصیبتوں کو اللہ کے حوالے کر دیں، اللہ کی وجہ سے ہم تو نہیں، نحنو ہاہنا قائدون، ہم تو یہاں بیٹھے رہیں گے. بنی اسرائیل سے، بنی اسرائیل نے موسیٰ سے کہا تم اور تمہارے ساتھی جا کے لڑو فرعون سے، ہم تو یہاں بیٹھے رہیں گے. تو شراب الست بے عملی کا مظاہرہ تھا، اسی کو اقبال نے پہلی مرتبہ شکوا کے ذریعے بتایا کہ کیا کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، بات کہنے کی نہیں، تو بھی تو ہر جائی. رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برق گرتی ہے تو پام بیچارے مسلمانوں پر، بیچارے بھی نہیں پام بیچارے ہو گیا. تو ہم اللہ کے حوالے کر دیے اپنی بے عملی کو، اللہ کے حوالے کر دیے، آپ جانے آپ کی وجہ سے ہو رہا ہے اللہ. تو اللہ میاں کو ایسا چیلنج کرنا سب سے پہلے اقبال نے کیا، پھر اقبال نے جواب شکوا میں جواب دیا، عدل ہے فاطر ہستی کا ازل سے دستور، عدل ہے فاطر ہستی کا ازل سے دستور، مسلم آئی ہوا کافر تو ملے حور و خسور، تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں، جلوہ طور تو موجود ہے کوئی موسیٰ ہی نہیں. تو اقبال نے کہا کہ تم سستی کو، سکر کے عالم کو چھوڑو اور جدوجہد کرو، اللہ اگر آج غیروں کو نواز رہا ہے معیشت کے اعتبار سے، قوت کے اعتبار سے، سائنس کے اعتبار سے، ہر میدان میں آج اگر غیروں کو نواز رہا ہے تو اللہ میاں کا کیا قانون ہے؟ عدل ہے، جو محنت کرتا ہے، جو جدوجہد کرتا ہے اس کو نوازتا ہے. کل تک ہم نے تم کو نوازا تھا، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا. تو پھر اقبال نے آخر میں بہت جواب دیا، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے، کہ دیکھو اگر تم کو ترقی کرنا ہے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے. اگر تم واقعی دنیا میں پھر ترقی یافتہ قوم ہونا چاہتے ہو، واقعی تم خلیفۃ اللہ فی الارض ہو، تو تمہیں کیا کرنا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا. اور لیکن ہمارے بچوں کو کیا کر گئی، خراب کر گئی شاہی بچوں کو صحبت زاغ، وہ شکست خوردہ شاہی جو پلا ہو کرگسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رسم و رہے شہبازی، رسم و رہے شہبازی اس کو کیا معلوم کرگس میں جو رہا. تو لہذا عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق، اللہ سے عشق، اللہ کے رسول سے عشق. اگر یہ نہیں ہے بجھی عشق کی آگ تو اندھیر ہے، مسلمان نہیں راک کا ڈیر ہے، مسلمان نہیں راک کا ڈیر ہے. تو برادران عزیز، ہم واقعی پھر دوبارہ ہمارے آبا و اجداد، ہمارے اسلاف جس راستے پہ چلے تھے اور جس طرح سے کامیابیاں حاصل کی تھیں، اگر وہ حاصل کرنا ہے ہم کو اپنی محبت، اپنی وابستگی اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی مضبوط بنانی. کئی اشعار میں فارسی کے، اردو کے پیش کر سکتا ہوں، لیکن وقت کی تنگی وجہ سے صبر کرتا ہوں. اور میں آج ہمارے جو مہمان ہیں محترم ڈاکٹر جعفر حسین قریشی صاحب، جن کے غیاب میں بھی میں نے آپ سے تعارف کروایا، آپ کے والد باخر حسین قریشی صاحب ایچ سی ایس کلیکٹر تھے، اور آپ کا خانوادہ پورا علمی خانوادہ ہے، اور ڈاکٹر ہونے کے باوجود مسلم ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے چیئرمین تھے یہ لندن میں، یو کے میں، اس کے باوجود اپنے فن کے ماہر ہونے کے باوجود ہمیشہ ان کو ملت کے مسائل کا بڑا درد رہا. انہوں نے آپ کے جو وزیر خارجہ سعودی عرب کے تھے سعود الفیصل، ان کے ساتھ آپ کی ملاقاتیں رہیں، اور جو ہے ترکی اور بلاد اسلامیہ کا آپ نے دورہ کیا ہے، اور سیٹانک ورسز کی جو تحریک چلی تھی لندن میں اس کے لیے بڑے کوشاں رہے، اور ہم کو بھی انہوں نے مدعو کیا تھا وہاں پہ. بہرحال ڈاکٹر صاحب کی ملی وابستگی اور ملی درد کی وجہ سے ہم ان کی بڑی قدر کرتے ہیں، اور میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ وہ آپ تشریف لائے اور آج کے اس شکوا جواب شکوا کا جو انگریزی میں ترجمہ لندن میں ہوا ہے
اس کے رسم اجرا انجام دیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ ایک ہی کتاب ہے وہ ابھی سب تک نہیں مل سکتی ہے، انشاءاللہ اقبال اکیڈمی حیدرآباد کو بھیجی جائے گی اور پھر یہاں برائے فور رکھی جائے گی۔ میں ڈاکٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ کچھ شکوا جواب شکوا کے پس منظر میں، اس ترجمے کے پس منظر میں اور برطانیہ میں جو اقبالیات پر کام ہو رہا ہے اس سلسلے میں روشنی ڈالیں۔ میں ڈاکٹر جعفر حسین خریجی سے ادباً التماس کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاضرین محفل، میرے بزرگوں، دوستوں اور میرے عزیز ترین دوست نیر بھائی، جن کی حیدرآباد میں موجودگی سے میں لندن میں سکون کی سانس لے سکتا ہوں، اور یہ میں اس بارے میں تھوڑا سا کریڈٹ لوں گا کہ حیدرآباد دکن یہ چھوڑ کر جب سعودی عرب چلے گئے تھے، میں نے کہا تھا تم کیا گئے کہ روٹ گئے دن بہار کے، حیدرآباد کو آپ کی ضرورت ہے، اب چلے آئیں۔ اللہ کا شکر ہے رفتہ رفتہ میرا بیان کام کیا اور وہ اللہ کے فضل و کرم سے حیدرآباد کی گدی سنبھالنے واپس آ گئے، تاکہ آپ سب کے درمیان رہ کر دین کی خدمت کریں اور ساتھ ساتھ اچھے کتابوں پر بنظر غیر آپ لوگوں سے رکھیں۔ الحمدللہ یہ میرے بچپن کے دوست ہیں، اور جیسے آپ نے کہا کہ آج کل مغرب میں چند چیزوں میں ہمیں پانی چاہیے، ایک لحاظ سے ہسٹوریکل ریوائول آ رہا ہے، اقبالیات پر فکر نو کی ابتدا ہو گئی ہے، اقبال کے کلام میں جو ہڈن ٹریجر ہیں، اور جیسے آپ نے کہا میں ڈاکٹر ہوں اور میرے ہی پروفیشن میں علامہ اقبال نے، ماہر نفسیات ہوں میں، اپنے آپ کو ماہر کہتا ہوں لیکن وہ اپنے خود ستائی کا عادی بھی نہیں ہوں، اقبال نے کہا تھا، مجھ سے شاید کہا تھا کہ جرأت ہے تو افکار کی دنیا سے گزر جا، جرأت ہے تو افکار کی دنیا سے گزر جا، ہے بحر خودی میں ابھی پوشیدہ جزیرے، کھلتے نہیں خلزم میں پل اسرار کے راز، جب تک تو اسے ضرب کلیمی سے نہ چیرے۔ تو بہرحال وہ ضرب کلیمی اللہ پاک سب کو نہیں دیتا، وہ چند ویژنریز کا کام ہوتا ہے، لیکن ایک بات ہے اقبال کے کلام کو ری ڈسکور کیا جا رہا ہے ویسٹ میں، اور اس پر جو کتابیں لکھی جا رہی ہیں واسٹ ان نمبر، کیمبرج، آکسفرڈ اور میجر انسٹیٹیوشن اقبالیات کے ڈپارٹمنٹ قائم کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ میں اکثر سمجھتا ہوں کہ اچانک یہ سفید فام قوم کو انگریزوں کو ہم میں دلچسپی کیوں ہو رہی ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں اس کے دو تین وجوہات ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ اقبال ایز اے پرسن اس کی کلام میں کیا تاثیر تھی، کیا اس نے ایسے اسرار خودی اس میں بھر رکھے تھے کہ آج وہ کلام لکھے 100 سال سے بڑھ کر ہونے کے باوجود بھی اقبال کے کلام میں نت نئی چیزیں، نئے نئے خیالات کی بنیاد تلاش کی جا رہی ہے، جسے قرآن میں لوگ دیکھتے ہیں، قرآن تو خیر اللہ پاک کا کلام ہے، اس سے کوئی کمپیریزن ہو ہی نہیں سکتا، لیکن اقبال ایک پر ریتھنگ ہو رہی ہے۔ ایک صاحب نے مجھے، ایک یہودی نے کہا، ڈاکٹر صاحب اقبال کے کلام کو ہم اس لیے پڑھتے ہیں معلوم کریں گے اس نے ہمارے بارے میں کیا کہا، اور دنیا میں انقلابات کب آنے والے ہیں، اس کے سائنس کیا ہوں گے۔ مثلا ایک انگریز نے مجھے ایک شعر سنایا، مجھے کہا ترجمہ کیجئے، کہتا ہے کہ تہذیب اپنے ہی خنجر سے آپ خودکشی کرے گی۔ جب بینکنگ کولیپس ہوا یو کے میں، امریکہ میں 2008 میں، تو سود خوروں کو یہ بڑا شوق ہوا کہ بھائی ہم، جیسے انگریزی میں کہتے ہیں نا، وی آر کاٹ نیپنگ، ہم خواب غفلت میں تھے، پورے بینک ہمارے اطراف کولیپس ہو رہے ہیں اور ہم کو پتہ نہیں کسی نے وارن نہیں کیا۔ تو کہا نہیں سر، آپ کو وارن کیا گیا تھا، شاخ نازک پہ جو بنے آشیانہ ناپائیدار ہوگا، آپ نے پڑھا نہیں۔ تو یہ دو تین واقعات ایسے ہوئے فطرتاً، جس کے بعد اچھے جو ان کے مفکر لوگ ہیں وہ کہنے لگے اقبال نے ہر چیز 100 سال پہلے کر چکا ہے۔ اقبال نے یہ بھی کہا ہے کہ شاید کہ اقوام مشرق کی تقدیر بدل جائے، تہران اگر ہو جائے مشرق کا جنیوا۔ پھر یہ بھی کہا ہے کہ نہ مصطفیٰ نہ رضا شاہ میں ہے نمود اس کی، اور آج ہی میں ترکی سے، میرا بڑا گہرا ربط ہے پرنس مفخر حمزہ کے ساتھ، میں کام کرتا ہوں لندن میں، اور اقبال نے کہا تھا نہ مصطفیٰ نہ رضا شاہ میں ہے نمود اس کی، کہ روح شرخ بدن کی تلاش میں ہے ابھی۔
تو وہ بدن کہاں ہے؟ کیا حیدرآباد سے آئے گا؟ پھر حیدرآباد اقبال کا تعلق تو آپ نے بچا دیا الحمدللہ، یہ تعلق استوار ہے اپارٹ فرام سم مینر پرابلم جو اقبال نے فیس کیا کہ ان کی درخواست جو مہاراجا کشن پرشاد کو دی تھی انہوں نے مد زکوٰۃ میں بھیج دی غلطی کے ساتھ، خیر بعد میں وہ اور بات تھی، لیکن اقبال نے کبھی حیدرآباد کے بارے میں برا نہیں کہا، یہ تو بے تحقیق میں بتاتا ہوں۔ اقبال کے فرزند جاوید اقبال کا بھی اس میں اپنے والد پر کچھ لکھا ہے، تھوڑے سے پڑھ کے سناؤں گا۔ تو اقبال کو ری ڈسکور کیوں مغرب کر رہا ہے؟ اس لیے کہ اقبال نے راہ بتائی تھی جس پر چل کر انسان قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد کو سامنے رکھ کر دنیا کے مسائل کا حل پا سکتا ہے۔ اس سے ہٹ کر جائیے آپ، سنیں کہ وہ سوال ہی پتہ نہیں ہوتا کہ انسان دین اور فکر صحیحہ سے ہٹ کر اپنے مسائل کا سلوشن نکال سکے۔ آج مغرب اتنی ترقی کر چکا ہے سائنس اور سائنٹیفک نالجز میں، آف کورس مغرب کی ترقی کے لیے مغرب خود ہی ذمہ دار نہیں ہے۔ خوارزمی نے الگوریتم نکالا تھا، ہم نے الجبرا بنایا، سائنٹیفک ایڈوانسز کی، اب ہم نے ایک سویلائزیشن کو ایک نیا کہتے ہیں نا ریلے ریس میں، آپ کے یہاں لکڑی ہوتی ہے پھر 100 گز کے بعد دوسرے کو لکڑی دیتے ہیں، یہ سویلائزیشنل ایکسچینج چل رہا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے جو دوست احباب اور آپ کے بچے جو مغرب میں الحمدللہ اپنے مشن سے بخوبی واقف ہیں، اگر وہ مغرب کی جیسا علامہ اقبال نے کہا نا، اگر وہ مغرب کے جلوے سے خیرہ ہو گئے ہوں، دین الحمد دین وی ہیو لاسٹ دیم، لیکن اس کے باوجود کہ ہمارے بچے مغربی تہذیب سے کنفرنٹ کر رہے ہیں سامنے اس کو، لیکن اس کو قبول نہیں کرتے، وہ نہیں چاہتے کہ مغربی تہذیب از الٹیمیٹ ٹروتھ، الٹیمیٹ ٹروتھ از یٹ ٹو بی فاؤنڈ، اللہ کے اور اللہ کے گھر کا راستہ اللہ نے جو قرآن، وہ اس سے ہٹ کے نہیں ہوگا، لیکن ہم وہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوائے فرنگ۔ ہم میں سے الحمدللہ ایسے لوگ موجود ہیں یو کے میں، اور ینگ جنریشن تک ان کو اقبال، اس کتاب کا مقصد اولین یہ ہے نہیں بھائی کہ اس پیام کو جس کو ہم اور آپ نے جیسے انگریزی میں کہتے ہیں ٹیکن فار گرانٹیڈ، الحمدللہ آپ سب اقبالیات کے دانشور لوگ بیٹھے ہیں، آپ کے سامنے مجھے منہ کھلتے ہوئے بھی احساس کمتری ہوتا ہے، لیکن میں صرف جذبات اور حساس کی بات کر رہا ہوں، احساس کی دنیا میں کلام اقبال کو آئندہ کی نسلوں تک کیسے پہنچایا جائے، تو اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ خواہ پروفیسر باقی صاحب ہوں یا ماشاءاللہ آپ کے جو مڈل ایسٹ کے ساتھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں، یہ سب اس کاوش میں لگے ہوئے ہیں۔ ایک بی بی سی ریڈیو 4 پر پروگرام ہوا تھا آج سے 1-2 سال پہلے، ایک لڑکی انیتا آنند کہہ رہی تھی کہ میں اقبال کا کلام جب سنتی ہوں تو مجھے ایک رخصی تاری ہوتی ہے، شاید وہ ہمارے پاس جو انڈین لوگ رہتے ہیں وہاں پر یو کے میں، وہ اقبال کا کلام مجھے یقین ہے سنتے ہوں گے، تو نصرت فتح علی خان صاحب قوالوں کے ذریعے سے تو رہنے ورد شوق منزل نہ کر قبول، لیکن اس میں اس کلام میں پروفیسر سے کہتی ہے ریڈیو 4 پر ایک ایسی کشش ہے مجھے کھینچتی ہے اپنی طرف، تو اس نے پھر ایک چیلنج کیا ریڈیو پر کہا کہ کیا ایسے کتابیں ہیں یہاں پر، میں اردو نہیں سمجھ سکتی، مجھے ہندی بھی نہیں آتی، لیکن انگلش میں ہم کیسے ترجمے ملیں، جو کہتے ہیں اٹیلین ٹرانسلیٹریشن، بسم اللہ BISMILLAH جیسا علامہ اقبال ALLAM، تو بہرحال اس کاوش کو الحمدللہ برطانیہ میں اس چیلنج کو ہم نے اٹھایا ہے، فرانس میں کام ہو رہا ہے، اٹلی میں بہت بڑا اقبالیات سینٹر بنا ہوا ہے، جیوانی وہاں کا اسکالر بیچارے کے حال میں انتقال ہوا، این مری شمیل کہاں جرمنی کی تھی جو بہت اقبالیات بروک کی تھی، تو پورے یورپ میں ایک نشات اقبال کی نشات ثانیہ ہو رہی ہے، اس کا سبب ہم سمجھ میں آیا ہے کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ اقبال نے جو بات کہی تھی وہ آج پوری ساتھ ثابت آ رہی ہے، تو آخر وہ اس کی بصارت کس نور پر تھی، متمہ نور ہی کرہل کافرون، وہ اقبال کا بصیرت کہاں سے آئی تھی کہ یہ بات کہہ گیا، خواہ کمیونزم پر ہو یا مسولینی پر ہو یا ہٹلر پر ہو یا اتاتر کمال پاشا پر ہو، ان سب کو بے نقاب کر گیا، اور آج بھی 100 سال کے بعد اس کا کلام، اس کی افادیت، اس کی کشش کم نہیں ہو رہی، بڑھ رہی ہے، تو یہ کتاب اس کی ایک کڑی ہے۔ میں آپ حضرت دعا کرتا ہوں
کہ آپ اپنے بچوں کو آپ حضرات اردو مجھے یقین پڑھاتے ہی ہوں گے، لیکن اگر نہ پڑھا سکے ہوں تو پھر اس کتاب کو آپ کو انڈیا میں پرنٹ کرنا ہوگا اور اقبال کے پورے کلام کو پرنٹ کرنا ہوگا، ری پرنٹ ماڈرن طریقے کمیونیکیشن میں. میں حال میں ایک دکان سے کتاب خریدا، ہندی میں ترجمہ ہے، پھر اس کے بعد ٹرانسلیٹریشن بھی ہے، اردو بھی ہے، انگلش میں بھی ہے. ویسے ہماری شاعری کو لوگ آج کل ہندی شاعری کر رہے ہیں. کسی نے کہا دلی میں سے، کہا ڈاکٹر صاحب آپ ان کا کلام پیچھے پڑھیے. میں نے کون ہے، کہنے کا ذوق ہیں، ہندی کے بہان کبھی ہیں. ذرا آپ حضرت اپنی خود زبان بھولیں تو ہم کس کو بلا کریں. تو میرا یہ بڑی سیریس ڈبیٹ ہے جو اردو یونیورسٹی والوں کو سمجھنی پڑے گی. تو ہمارے زبان کو مس کی کوشش کی جا رہی ہے، تھوڑی بہت کوششیں ہو رہی ہیں حیدرآباد، بہار میں، کشمیر میں، لیکن اس کو آپ کو بڑھانا. تو رہا مغرب کی بات، تو ہم جو کوششیں کر رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں اس کوششوں کو آپ حضرات کے ساتھ مل جل کر آگے بڑھائیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ حیدرآباد دکن ایک غیر معمولی کلیدی حیثیت رکھتا ہے اقبالیات کے پروموشن میں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ برطانیہ، جرمنی، فرانس، رشیا کے جو ادارے ہیں اقبالیات کے، اور آپ کا اقبال اکیڈمی، وہ مل کر اگر کام کریں گے تو اس میں مضبوطی ہوگی. اور اللہ کے فضل و کرم سے آج کل سوشل میڈیا، اس کی وجہ سے آپ حضرات کو مشکل نہیں ہونی چاہیے، لیکن حیدرآباد دکن سے اللہ کے فضل سے یہاں سے ضیاء نور بہت نکلی ہے. بڑے بڑے اسکالرس یہاں سے نکلے ہیں جو دنیا میں آج اسلام کی نشاط ثانیہ میں ان کا سینٹرل رول ہے، جیسے مولانا مودودی ہیں، جیسے پروفیسر حمید اللہ ہیں، مناظر حسین گیلانی ہیں. آج میں ترکی گیا تھا سر، وہاں پر وزیر اعظم ترکی سے میری ملاقات ہوئی ادب ہزاری میں، یہاں سے 12 سال پہلے. ایک ہم نے ان کو زلزلے کے بعد 220 مکان منع کر دیے. لندن سے میں ان سے ملنے گیا بورڈ آف ٹرسٹی کے ساتھ، تو اردوغان صاحب سے ملاقات تھی، اور وہ بولے آپ لوگ کہاں سے ہیں؟ میں نے کہا میں حیدرآباد دکن کا ہوں. تو ان کے بازو ان کے منسٹر فار اوقاف بیٹھے تھے، تو کہنے آر یو فرام حیدرآباد دکن، لینڈ آف پروفیسر حمید اللہ. آج آپ کے بچوں کو حمید اللہ کا نام معلوم ہے، اور وہ میرے بازو آ کے بیٹھ گئے. پلیز ٹیل می اباؤٹ ہم، ویئر واز ہی بورن. چند باتوں کو رینیسان دوبارہ نشات، اس میں حمید اللہ کا نام ترکی میں سیر فرس لیا جاتا ہے. آج ان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں آج ترکی میں کلیدی حیثیت پر بیٹھے ہیں، ان میں احسان کرمان صاحب، حیر الدین صاحب، بڑے بڑے ترکی کے اسکالرس. 1960s 1970s میں حمید اللہ صاحب کے سامنے زانوئے تلمیز دہ کر کے بیٹھتے تھے، یونیورسٹی آف مرمرہ میں وہ لیکچر دینے آتے تھے، لیکن وہ اتنی ہوشیاری سے لیکچر چلے گئے. ہمارا نرم رو خاصیت پیام زندگی لایا، خبر دیتی تھی بجلیاں جو بے خبر نکلے. تو یہ کام کر گئے الحمدللہ. تو آپ کے حیدرآباد سے بڑی بڑی شعائیں نکلی ہیں سر. ٹھیک ہے پولیس ایکشن کے بعد اس پر ذرا چنگاری پر تھوڑی سی، اب دیکھیں ایک نیا حیدرآباد پھر سے پیدا ہو رہا ہے، افکار نو کی پھر سے اللہ اکبر. یہ آپ حضرات بیٹھے بٹھائے کہ آپ کے پاس ایک نئی شعا آ رہی ہے، تو اس کو آپ کو اسٹرینتھن کرنا، ان اداروں کو مضبوط بنانا ہوگا. اقبال اکیڈمی، گلشن خلیل، جو ادارے ہیں ان کو مضبوط کرنا آپ کا ہمارا ملی فریضہ ہے. اس لیے بار بار کہتا ہوں اگر میں کچھ کر سکا انشاءاللہ ضرور کروں گا. دامِ دل میں خدمِ سخنے، میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا. یہ کتاب کے بارے میں اتنا ہی کہوں گا کہ ہمارے مغرب میں ہمارے بچوں کو اردو پڑھنا، یہ نہیں کہتا کہ شاید 100 مسلم فیملیز میں 2% اردو پڑھتے ہوں بچے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ بھائی اب جو موجودہ ریالٹی ہے اس کو سامنے رکھ کر ہم اس کا ترجمہ ایسی، جیسے میں آپ ایک سیمپل سناتا ہوں. جاوید اقبال کا آپ ضرور پڑھیں. میں آپ سے خواہش کروں گا کہ یہ کتاب، ایک کتاب آپ پر چھوڑ جاؤں گا، آپ باری باری اس کو مطالعہ کریں ایک ویک پلیز، اور لائبریری سے لیں اور لائبریری واپس کر دیں. تو مثلاً انہوں نے ترجمے میں ایک بات کا خیال رکھا ہے، پروفیسر بخا صاحب آؤٹ اسٹینڈنگ لاہور کے پروفیسر ہیں جو لندن میں 40 سال سے ہیں،
وہ بڑے اقبال فہم اقبال شناس اور اس کے نام پر اپنی ہر چیز اٹھا چکے ہیں, اور ان کے بارے میں آپ اس کتاب میں پڑھ لیں, انہوں نے بہت اقبال پر کام کیا ہے. ایک ترجمہ میں آپ پڑھ کے سناتا ہوں, زیادہ وقت نہیں لوں گا آپ کا. جس قدر تم پہ گنا صبح کی بیداری ہے, ہم سے کب پیار ہے, ہاں نیند تمہیں پیاری ہے, تب آزاد پہ قید رمضان بھاری ہے, تم ہی کہہ دو یا آئین وفاداری ہے, قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں, جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. اٹ ہیز بیکم اے ہیوی ٹاسک فار یو ٹو رائز ایٹ دا ڈان. یو سے یو لو می بٹ اٹ از یور سلیپ دیٹ یو لو مور. فاسٹنگ ہیز بیکم ٹو برڈن سم اے ریسٹرین اپون یور لبرٹی. آنسر می, آنسر می وتھ ٹروتھ, از دس دا وے آف فیتھ؟ نیشنز آر بورن فرام فیتھ, وداؤٹ اٹ دے ویدر, دے آر نتھنگ. وین گریویٹیشن سیزز, جب جذب باہم محفل انجم کے لیے, وین گریویٹیشن سیزز سو آلسو ڈو دا کانسٹلیشن آف دا اسٹارس. یہ میں اس لیے پڑھ کے بتا رہا ہوں کہ یہ بتائیے کہ آپ کے بچے آج کی ماڈرن دنیا میں یہ سمجھ سکیں گے؟ مجھے یقین ہے سمجھ پائیں گے. آپ بہترین بچوں کو انگلش پڑھاتے ہیں, مجھے معلوم ہے, سب پڑھاتے ہیں, میں بھی پڑھاتا ہوں, ہر میرے بچے لندن میں پیدا ہوئے. تو یہ بات اس لیے ضروری ہے نیر بھائی کہ ان ترجموں کو عام کیا جائے اور اس کو بڑھایا جائے. میں چاہوں آپ حضرات نے گورستان پر ایک ترجمہ اچھا نکلنا چاہیے حیدرآباد سے, اس کی بڑی یو کے پروگراموں میں بہت بڑی تعریف ہوتی ہے. بڑا کہتے ہیں حیدرآباد دکن کا ان کا تعلق کو دوبارہ ری ایکٹیویٹ کرنا چاہیے. تین سال کے بعد ان کی سویں برسی ہوتی ہے, اس میں آپ کو حیدرآباد میں انٹرنیشنل سیمینار کرنا چاہیے. انشاءاللہ میں اسپانسر کروں گا. اب اور ایک آخری بات, یہ دیکھیے کیا کہا, بہر مسلمان ہے فقط وعدہ حور, شکوہ بیجا بھی کرے کوئی تو لازم ہے شعور, عدل ہے فطر ہستی کا ازل سے, فاطر ہستی کا ازل سے دستور, مسلم آئی ہوا کافر تو ملے حور و قصور, تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں, جلوہ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں. انگریزی میں ہے, ڈیڈ یو پروٹیسٹ دیٹ فیتھفل آر پرومسڈ اونلی ہوریز, اونلی پرومسڈ ہوریز, دیکھ دا کمپلینٹ از وداؤٹ ریزن اینڈ اٹس نیچر امپولائٹ. اس میں تمیز نہیں ہے, تمہاری شکایت میں تمیز نہیں ہے. یور لارڈ ہیز میڈ اٹرنل جسٹس ٹو بی دا اوور ویلمنگ رول, اللہ آپ کا انصاف پسند ہے. وین دا انفیتھفل, وین دا کافر انفیتھفل ٹیک اپ دا وے آف ٹروتھ, دے آلسو میرٹ پیراڈائز, ان کو بھی جنت ملنی چاہیے. یٹ دیر از بیئرلی اینی ون ہو اسپائرس ٹو دیز پلیجرس, تمہیں ہوروں کوئی, دا لائٹ آف ماؤنٹ سینائی از ہیئر بٹ الاس دیر از نو موسا آن اٹ. پہلے میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا, آپ سے آخری یہ پڑھتا ہوں میں, عقل ہے تیری سپر عشق ہے شمشیر تیری, میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری, ماں سوا اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری, تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کہہ رہا ہوں. انٹلیکٹ از یور شیلڈ اینڈ لو یور سورڈ, تیری تلوار علم ہے. مائی ڈیئر درویش وائس رائے آف دا ورلڈ از ہیئر ایٹ یور کمانڈ, یور کلیرین کال از گاڈ از گریٹ شیل بی یور برننگ فلیم, اف یو آر ٹرولی فیتھفل دین یور انٹینٹ ول شیپ یور ڈیسٹنی, بی سنسیئر ٹو دا بلوڈ دین وی آر سچ شیورلی ود یو, بی سنسیئر ٹو مائی بلوڈ پروفیٹ آف اللہ دین وی شیورلی آر ود یو, دس ورلڈ از نتھنگ فار دا ٹیبلٹ اینڈ دا پین ول بی یورس ٹو. جزاک اللہ خیر, بہت شکریہ اللہ. میں حضرات سے اگر کچھ کوشچن آنسر ہو تو میں لینے تیار ہوں. بس یہ دعا کرو اس کام کو آپ لوگ آگے بڑھائیں. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جوائنٹ پروگرام میں یو کے, برطانیہ, امریکہ, بہت کام ہو رہے ہیں میرے بھائی, لیکن ایک ہی مجھے گلا ہے کہ کوآرڈینیشن نہیں ہے. ایک صاحب تھے عبدالصمد سمدانی صاحب, انہوں نے کیرلا میں ایک اقبال بھون بنا رکھا ہے, اقبال بھون بنا لیا, اب بول رہے ہیں مجھے اردو ٹیچروں کی ضرورت ہے.
پہلے گھوڑے کی نال خریدی، اب مجھے گھوڑا چاہیے۔ ملیالم بولنے والے اقبال کے اتنے گرویدہ لوگ ہیں، وہ حیدرآباد آئے تھے، وہ کہنے میں 3000 اردو کے ٹیچر ٹرین کروں گا۔ اللہ اللہ، یہ جذبہ حیدرآباد میں دوبارہ اس شہر کو آپ پھر شہر نگارہ بنائیے، آپ کے لیے بہت بڑی ذمہ داری، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم، شکریہ۔ انسان کچھ کتابیں لکھا، علامہ اقبال کتابیں لکھے، تو وہ پڑھ کر لوگ آپ کے جیسے بن جاتے ہیں، کیا قرآن پڑھنے سے بھی کچھ فائدہ ہوتا ہے؟ قرآن پڑھنے سے ہی فائدہ ہوتا ہے۔ علامہ اقبال کا کلام اور مولانا روم کا کلام، ایکچولی تفسیر قرآن ان فارسی اور تفسیر قرآن ان اردو ہے۔ میں نہیں کہتا کہ شاعر بے قصور یا بے گناہ ہوتا ہے، لیکن علامہ اقبال نے جو کوشش کی وہ ان کے دل سے وہ نکلی بات، اور اسی لیے اللہ پاک نے ان کو دنیا میں اتنے مراتب دیے، اور صرف اللہ ہی کا فضل تھا کہ قرآن میں غوطہ زن ہو اے مسلمان۔ اقبال نے خود کہا ہے، میں کیا کہوں گا، اور اقبال کہتے ہیں ہم کو بھی کرنا پڑے گا، اتنا ہی کہوں گا۔ ارے آپ بھی اتفاق سے موجود ہیں، میں خواہش کروں گا صرف 5 منٹ کے لیے اپنے تاثرات کا اظہار کریں آج کی جو محفل کے بعد۔ زدانی صاحب اور نانک نصر صاحب اور قریشی صاحب اور نیر صاحب اور حضار محفل، میں مطالعہ اقبال میں اس کی دانش کی بارگاہ میں بڑا سہما سہما بوجھل پاؤں کے ساتھ قدم قدم اٹھا کے بڑا احتیاط سے گزرتا ہوں۔ یہ ارتجالاً اور اچانک سے کسی بات پہ کہنا، اور دانشوروں کی محفل میں جو باخبر لوگ ہیں اور ان کے لیے میرے لیے بڑا مشکل سا کام ہے، لیکن نیر بھائی مدتوں سے ہماری تربیت کی بھی راہیں فراہم کرتے رہتے ہیں کہ ایکسٹمپور بھی کبھی بول دیا جائے۔ آج جو موضوع میں نے کچھ دیر پہلے سنا کہ قرآن کی فکر سے اقبال کتنا اپنے آپ کو روشن رکھے اور ان کی شاعری قرآن کی فکر کتنی تفصیل کرنے میں کامیاب ہے، یہ اس طرح کے اطراف تھے، اور تاریخی تناظر میں اور تمدن کے مسائل سے اور انسانی زندگی سے، میں اقبال کی شاعری کو مذہبی طور پر ثانوی سمجھتا ہوں، میرا ایک ایسا احساس ہے، کیونکہ اقبال کی مختلف ایک پرسنالٹی ہے۔ اقبال بنیادی طور پر انسانوں کا شاعر ہے، اور جس طرح سے اسلام ایک سلامتی کا مذہب ہے، ایمان ہم بانٹنے والے لوگوں کا نام ہے، خیر کسی ایک گلی اور نکڑ کی جاگیر نہیں ہوتی، اور کس چھوٹی سی کلٹک اور ڈاگمیٹک ریچولسٹک لیول پر آسمان سے اترنے والے دستور کو کھوٹیوں سے نہیں باندھا جا سکتا ہے۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نہ کسی بنو ہاشم تک محدود تھے، نہ عرب تک محدود تھے، اور نہ مسلمانوں تک محدود، اس طرح سے ایک آفاق کا ایک عنصر ہے۔ تو گزشتہ میں نے جو محسوس کی تھی کہ علامہ اقبال نے یہ بتایا ہے کہ نظریات سے تھکی ہاری انسانیت کو جو چین و قرار مل سکتا ہے، وہ ایک بار ایک دانشورانہ رخ سے تحقیق کی اساس پر تدبر کی منحج سے چلتے ہوئے قرآن کی آیتوں میں ایک امکانات کی دنیا نظر آتی ہے، اور جس طرح سے انٹلیکچوئل ریپرزنٹیشن جو آیتوں کا ہوتا ہے وہ اس طرح سے کہ جیسے حباب آیت ایک نور کی اطراف لگتا ہے۔ 1400 سال پہلے ایک آیت کی اگر پھر تعبیر تھی تو اس طرح سے ہم نے حباب بنایا، پھر اور ایک دوسرا حباب، تیسرا بریکٹس بنتے گئے، نتیجتاً اس میں انٹرپریٹیشن کے اندر ایکسپینشن ہوتا رہا۔ کہیں ایسا نہیں ہوا کہ آیت بنی اور اس پہ ایک نشان ایسا لگا دیا گیا اور وہاں پہ بلاک ہو گئے معنی، جیسے کہ سورہ قیامہ کی ایک آیت ہے کہ جب مشرکین پوچھیں گے کہ روز حشر جب ہم اٹھائے جائیں گے تو ہم کیسے اٹھائے جائیں گے، تو اللہ نے ایک مختصر سا جواب دیا کہ ہم نصویہ بنانا، ہم انگلیوں کے پور تک بنائیں گے۔ 250 سال پہلے کا علم ہے کہ جو فنگر پرنٹس کی آئیڈینٹیفیکیشن ٹوٹل الگ ہوتی ہے ہر بندے کی، لیکن قرآن نے کیونکہ ورک آف گاڈ ہے، ورڈ آف گاڈ ہے، اس لیے آنے والے زمانوں کی بات اللہ میں مانی تھی۔
ایک نظم میں آپ سب کو یاد ہوگی وہی کی میں آپ کے سامنے رکھوں گا, گزشتہ بھی مجھے سعادت ملی تھی کیونکہ آج قرآن کا موضوع آ رہا ہے, علامہ اقبال کے اشعار کو بارہا سنتے ہوئے اس کے تند مقرر کا بھی ایک کیفیت ہوتی ہے اور تکرار کی ایک اپنی افادیت بھی ہوتی ہے کہ نہیں بھائی وہ وہی کی ایک چھوٹی سی نظم جی, وہ یوں کہ دانش کی آزار گاہوں سے جراحتوں سے انسانیت بہت ترقی ہے, بڑی جوکھم سے ہم نے یہاں تک اپنے آپ کو بے سمتی کا شکار رہے, اتنے نظریات کا ہم بوجھ ڈھوتے رہے اور انسانیت ایک غلام کی طرح خراج دیتی رہی ہے آئیڈیالوجیز کو, جیسا کہ میں نے سلسلی طور پہ کہا تھا کہ مٹیریلزم, مادیت, ارتباعیت, تشکیلیت, ڈویلزم, اسکیپٹیزم, آئیڈیالزم, پچھلے دنوں کمیونزم نے انسانوں کو پھاڑ دیا, دیواریں سرحدوں کے پیچھے جانور گھڑوں کی طرح پھیل گیا, فیشزم چل رہی ہے, اب کمیونزم چل رہی ہے, اس میں تھکی ہوئی انسانیت میں علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ آفاق کے اس غلغلے کو, اس زمزمے کو, اس آواز کو سننے کی ضرورت ہے اور اس کو برتنے کی ضرورت ہے. وہ چار مصرے نظم کے میں آپ کے سامنے رکھوں, اقبال کہتے ہیں نظم کے چھوٹا سا جو چار مصروں کی نظم ہے, نظم کا عنوان ہے وہی. فکر بے مایا امامت کی سزاوار نہیں, فکر بے مایا امامت کی سزاوار نہیں, بے مایا فکر راہ پر ہو زن و تقمین تو زبوں کار حیات. دیکھیے اٹکل بچوں سے ہم شاہراہ حیات ڈھونڈنے جاتے ہیں, کتنا بڑا خسران ہوتا ہے نظریوں کے تعاقب سے. راہ پر ہو زن و تقمین تو زبوں کار حیات, فکر بے نور درا فکر جذب عمل بے بنیاد, سخت مشکل ہے کہ روشن ہو شب تارے حیات. آخری بات خوب و نہ خوب عمل کی ہو گراہ, واہ کیوں کر گر حیات آپ نہ ہو شارح اسرار حیات. زندگی اگر آپ سے مخاطب نہ ہو, ہر بنے منہ سے آپ سے گفتگو نہ کر رہی ہو اور ہم ڈرائنگ روم کے ایوان گاؤں سے نظریے تراش کے انسانیوں کو اس پہ لگا دیں, کتنا بڑا دانش کا حوصلہ ہے. صدیوں کا باج گزاری کے بعد پھر آ کے ہم دنیا کی بنیادی سچائیوں کی طرف قریب آتے ہیں. اس لیے اقبال نے انسانوں سے, اس لیے ریکنسٹرکشن آف اسلام ریلیجس تھاٹس کا میں بار بار کوشش بھی کرتا ہوں اور اپنے قریب کے دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کو پڑھیے گا, اس کو روحانی معیارات سے تھوڑا سا بلند ہو کے پڑھیے, کیونکہ اس کے اندر اس کا مخاطب الگ ہے, اس کا قاری الگ ہے, اس کے غم, اس کے ہرمانہ, اس کے مسائل, اس کی محرومیاں الگ, اس کا ڈائلاگ الگ. تو جب آپ اس طرح پر تقدس کی بظاہر جو فضا ہے اس سے نکل آئیں گے, ایک انٹلیکچوئل وارفیئر میں آئیں گے, اسی طرح سے ریکنسٹرکشن تھاٹس کے بعد اسٹری ریفلیکشنز بھی. دیکھیے ہم, میں نے کہا تھے کہ ہم زندگی کے اگر جاننا چاہتے ہیں, ہر بڑا کمپنی کی ٹریننگ اور بڑے جامعہ یہ اشارے دیتی ہے کسی طرح سے کہ کامیابی کے گرہ اقبال نے بتایا ہے, اس کو دوسرے انداز تقدس کے الگ سیٹ کے معیاروں کو بتایا. ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو اس انداز میں بات واضح نہ ہو, میں اپنی بات میں یہی سمجھتا ہوں کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے ایک آرٹ کی مثال لوگوں نے دی ہے کہ آپ آرٹ کو ڈیپ فیملیئرائز کر کے دیکھیں گے تو آرٹ سمجھ میں آئے گا. ماں کی محبت کا اگر آپ کوئی تقریر پارا اور نثر پارا لکھنا چاہتے ہیں تو تھوڑا سا ماں کی ممتا سے دور, اس کی گود سے ہٹ کے پھر اس کو ایک افول سے صاحب دیکھیں گے تو ایک اچھی نظم اچھی نظر آئے گی. تو اسلام کو اور کائنات کو دیکھنے کے لیے ایک اور ذریعے سے بھی آپ دیکھیں گے تو تب آپ کو ایک انفرادی اچھائی نظر آئے گی, ورنہ ہم تقدس کی خول میں رہیں گے تو کسی کا نقصان ہو یا نہ ہو ہمارا بڑا نقصان ہو. خواہش کروں گا کہ شکوہ جواب شکوہ کا جو منظوم انگریزی ترجمہ ہے اس کی رسم اجرا کے لیے محترم غلام ازدانی صاحب سینئر ایڈوکیٹ کی خدمت میں پیش کریں اور آن بہاف آف ہم ایک کافی جو ہے اقبال اکیڈمی کو بھی دی جائے گی, اور آپ لوگ جو ہے اقبال اکیڈمی سے جب تک کہ یہ کافی تعداد میں ہمارے شہر نہ پہنچ جائے کتاب مطالعہ کر سکتے ہیں. میں ڈاکٹر ظفر حسن قریشی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ رسم اجرا انجام دیں.
اس کو کھولنے کا موقع ہی ادھر آئیے اعلان کر دیا محفل عموماً ہمارے پاس ایک ہی مقرر ہوتا ہے لیکن آج ایک اجتماعی شکل اس کو دی گئی. ڈاکٹر جعفر حسین قریشی اور نعیم جاوید کے آنے سے ایک رونق آئی محفل میں, اور دونوں کے جو مطالبات ہیں ذرا اس کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے ہم کو تاکہ ہم عملی جامہ پہنا سکیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارک علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم اعز الاسلام والمسلمین, اللہم انصر الاسلام والمسلمین, اللہم انصر من نصر دین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا اللہم اجعلنا منہم, ربنا اللہم اغزل من خزل دین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم, ربنا ولا تجعلنا منہم, ربنا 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 حب لنا من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت, اللهم ارزقنا شهادة عند الموت, اللهم ارزقنا جنة ونعيم بعد الموت. اے اللہ اللہ مصنف کتاب پروفیسر ایم ایس بقا صاحب کو صحت عطا فرما, اور ہم میں جو بھی علم نافع حاصل کرنے کا شوق رکھتا ہے اللہ اس کو توفیق عطا فرما, اس کے لیے راستے کھول دے. ہماری نئی نسل کو علم نافع حاصل کرنے کا شوق عطا فرما, ہم کو علم نافع قلب خاشے اور نفس خانے کی دولت سے مالا مال فرما. اے اللہ ان محفلوں کو ہمیشہ ہمیشہ جاری فرما, ان محفلوں کو برکت عطا فرما. اے اللہ اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما, ریاکاری سے دکھاوے سے ہم کو محفوظ فرما. ان تمام دعاؤں کو تیرے فضل و کرم سے قبول فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.